بنتے ہیں سیاروں کے تاج سلطانی ہے میری ٹھوکروں پر یا نبی تیرا نال پاک میرا تاج عزت یا رسول جو سر پہ رکھے جدار ہم بھی ہے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اے نقش نال پاک نبی اے نقش نال پاک نبی تیری وجاہت کیا کہنا اے نقش نال پاک نبی وجاہت کیا کہنا جس نال کی تو تصویر بنا جس نال کی تو تصویر بنا اس نال کی عزت کیا کہنا اس نال کی عزت کیا کہنا جن پیارے پیارے قدموں کی پاپوش بنی پابوس رہی جن پیارے پیارے قدموں کی ہاں جن ٹھنڈی ہو میری آنکھیں جس سے اس نال کی صورت کیا کہنا ہے نقشہ نال پاک نبی ہے نقشہ نال پاک نبی وجاہت کیا کہنا وہ بھی تھے جنہوں نے خدمت کی وہ بھی تھے جنہوں نے خدمت کی اس نال پاک محمد کی اس نال کی وہ تھے جنہوں نے خدمت کی ہاں وہ تھے جنہوں نے خدمت کی اس نال پاک محمد کی اس نال پاک محمد کی ان روشن قسمت والوں کا ان روشن قسمت والوں کا یہ تارا
سعادت کیا کہنا ہے نقش آئینہ قسمت پر نعل نہیں تو تصویر صحیح ہے ناز ہمیں قسمت پر نعل نہیں تصویر تو ہے ناز ہمیں قسمت پر حفاظت کی ان قدموں کی حفاظت کی جن قدموں میں عرش کو زینت دی جن قدموں میں عرش کو زینت دی ان قدموں کی اس نے حفاظت کی ان قدموں حفاظت کی سو جان سے میں صدقے جاؤں سو جان سے میں صدقے جاؤں سو جان سے میں صدقے جاؤں اس نال کی قسمت کیا کہنا سو جان قسمت کیا کہنا اس نال کی قسمت کیا کہنا جن آنکھوں نے دیکھا آقا کو جن آنکھوں نے دیکھا آقا کو جن ہونٹوں نے جو قدموں کو جن قسمت کیا کہنا ان آنکھوں کی قسمت کیا کہنا
دینا ان ہونٹوں کی لذت کیا کہنا ان ہونٹوں کی لذت کیا کہنا اے نقشہ نالے پاک نبی اے نقشہ نالے پاک نبی بسارت کیا کہنا کہل بسارت کیا کہنا نور بصیرت کیا کہنا نور بصیرت کیا کہنا اس کا اثر یہ فیض اس کا یہ اس کا اثر یہ فیض اس کا یہ اس کی برکت کیا کہنا اس کی برکت کیا کہنا نقشہ نالے پاک نبی شاید لے پاک نبی یہ تیری وجاہت کیا کہنا یہ تیری وجاہت کیا کہنا زیر کف پانا تصویر اس نال کی میرے لیے زیب و زینت کیا کہنا زیب و زینت کیا کہنا نقشہ نال پاک نبی وجاہت کیا کہنا یہ تیری وجاہت کیا کہنا مرشد نے جو نقشہ پیش کیا اس نال
کا برہان، اس نال مبارک کا برہان، مرشد نے جو نقشہ پیش کیا، مرشد نے جو نقشہ پیش کیا، اس نال مبارک کا برہان، اس نال مبارک کا برہان، نعرہ بسند سے ثابت ہے، نعرہ بسند سے ثابت ہے، نعرہ بسند سے ثابت ہے، اس کی صداقت کیا کہنا، پھر اس کی صداقت کیا کہنا، سینے سے لگا کو میں بسا، سینے سے لگا کو میں بسا، سر پر اسے رکھ کر مانگ دعا، سینے سے لگا کو میں بسا، سینے سے لگا کو میں بسا، سر پر اسے رکھ رکھ کر مانگ دعا، سر پر اسے رکھ رکھ کر مانگ دعا، اس کے توسل سے برہان، اس کے توسل سے برہان، کھل جائے گی قسمت کیا کہنا، کھل جائے گی قسمت کیا کہنا، سینے توسل سے برہان، اس کے توسل سے برہان، کھل کھل جائیں گی قسمت کیا کہنا، کھل جائیں گی قسمت کیا کہنا، اے نقشہ نال پاک نبی، اے نبی یہ تیری وجاہت کیا کہنا، یہ تیری وجاہت کیا کہنا، جس نار کی تو تصویر بنا، جس نار کی تو تصویر بنا، اس نال کی عزت کیا کہنا، اس نال کی عزت کیا کہنا، یا